<applause> الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يغلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين الحمد للہ پھر بھائیوں دوستوں بزرگوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم سب الحمد اللہ رب العزت کے گھر کے اندر نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے جمع ہوئے ہیں اور ہر جمعے ہی اس طرح اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم سب جمع ہوتے ہیں اور نماز جمعہ کی ادائیگی کے اہتمام کی فکر کرتے ہیں کہ بہت پہلے اٹھ جاتے ہیں اور اس کی تیاری کرتے ہیں اور صف اول پہ بیٹھنے کی کوشش کرتے ہیں جمعہ کی نماز سے پہلے جیسے کہ ہم سب کے علم میں ہیں کچھ دین کی باتیں کی جاتی ہیں کچھ مذاکرہ جسے کہا جائے کچھ یاد دہانیاں ہیں کچھ تذکرے ہیں کچھ دین کی باتوں کے مختلف عنوانات کے اوپر مختلف موضوعات کے اوپر یہ یاد دہانی کے لیے ہوتا ہے مذاکرہ ہوتا ہے کہ ہم سب بیٹھ جاتے ہیں اور سب مل کر کچھ دین کی بات کر لیتے ہیں کچھ سمجھ لیتے ہیں کچھ سن لیتے ہیں کچھ عمل کی توفیق اسی سے مل جاتی ہے ہو سکتا ہے کون سی بات نہیں دل میں پڑ جائے اور آدمی کی زندگی میں تبدیلی واقع ہو جائے کہنے سننے والا سبھی کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ توفیق عطا طا ہے اور اس چیز کے اندر عمل پیدا ہو جائے تو یہ جو ہم بیٹھتے ہیں یہ کوئی رسمی کارروائی نہیں ہے کہ ایسی رسم ہے کہ بھائی جمعے کی نماز سے پہلے سب بیٹھ جائیں گے بیس منٹ کی بات ہوگی پھر اس کے بعد جو ہے وہ سنتیں ہوں گی اور پھر اس کے بعد خطبہ ہوگا اور پھر نماز ہوگی تو یہ جو ہمارا بیٹھنا ہے یہ کوئی محض رسمی کارروائی نہیں ہے بلکہ صدیوں سے برسوں سے چلا ہوا ایک طریقہ ہے کہ جمعہ کی نماز سے پہلے کچھ دین کی باتیں کچھ ترغیبی باتیں کی جاتی ہیں تاکہ آدمی کی بیٹری چارج رہے اور آدمی جو ہے وہ کچھ نہ کچھ دین جو ہے اس سے لنک اس کا ایک ٹچنگ جسے کہا جائے وہ برقرار رہے بہت سے لوگ ماشاء اللہ پہلے ہی آ چکے ہیں اور ہمیشہ ہی نظر آتے ہیں کہ وہ وقت سے پہلے ہی آ جاتے ہیں یعنی کہ جمعے کے بیان سے پہلے ہی تشریف لے آتے ہیں تو اس میں اپنا ہی فائدہ ہے اور بہت سے لوگ تاخیر بھی ہو جاتی ہیں ان کو کہ خطبے کے دوران آ رہے ہوتے ہیں کبھی سنتوں کے دوران آ رہے ہوتے ہیں تو بہرحال یہ جو دین کی باتیں کی جا رہی ہوتی ہیں یہ اس لیے کی جا رہی ہوتی ہیں کہ آپس میں ہم سب مل بیٹھ کر اپنی زندگی کا جائزہ لینا ہے اور ہمارے اندر جو خامیاں ہیں ان خامیوں کو ہم سب مجھ سمیت یعنی مجھ سمیت جو ہے وہ ان خامیوں کو دور کریں اور اسی طریقے سے جو عمل کرنے کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں ان کے اوپر ہمارا عمل ہو میں نے خطبے کے اندر ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی یا تعالیٰ ایمان والوں کو خطاب کر کے فرما رہے ہیں کہ دیکھو ایمان کی دولت تو تمہیں مل گئی ہے مومن تو ہو لیکن صرف مومن ہونا کافی نہیں ہے بلکہ فرمایا جا رہا ہے کہ اتقوا تقوی بھی پیدا کرو یعنی اللہ تعالیٰ کا ڈر بھی پیدا کرو اللہ تعالیٰ کا خوف تکوا تکوا اسے کہتے ہیں تکوا اسے کہتے ہیں کہ کل قیامت والے دن جواب دہی کا احساس کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے مجھے حاضر ہونا ہے اور اپنے ایک ایک کرتوت اور ایک ایک عمل کا مجھے جواب دینا ہے تو دنیا میں رہتے ہوئے مجھے اللہ تعالیٰ کے ڈر کے ساتھ رہنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتوں کو اختیار کرنا ہے اور جن کاموں سے اللہ نے روکا ہے اللہ کے نبی نے روکا ہے ان کاموں سے بچتے ہوئے نے زندگی گزارنی ہے یہ تقوا ہے یہ تقوع ہے کہ جواب دہی کا احساس پیدا ہو جائے ذمہ داری کا احساس پیدا ہو جائے کہ بھائی ہمیں دنیا کے اندر ایسے ہی نہیں بھیج دیا گیا کہ بس دنیا میں چلے جاؤ اور کھاؤ پیو کاروبار بہتر کرو معیشت بہتر کرو زندگی بہتر کرو نہیں بلکہ ہمیں ایک مسلمان کا نظریہ تو یہ ہے عقیدہ تو یہ ہے کہ بھائی ہمیں ایک خاص امتحان کے لیے بھیجا گیا ہے ایک خاص مقصد کے لیے جو ہے وہ دنیا کے اندر بھیجا گیا ہے کہ دنیا دار الامتحان ہے اور ایک دن ختم ہونے والی ہے اور رزلٹ آئے گا کل کو ریزلٹ آئے گا یہ تو کافر اور منافق کا نظریہ ہے اور عقیدہ ہے کہ ان کے ہاں یہ دنیا کھیل تماشا ہے اور ان کے ہاں بس یہی کھیل کود ہے اور مرنے کے بعد کیا ہونا ہے اس کی کوئی فکر نہیں ہے مرنے کے بعد کیا ہوگا اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری ہوگی یا نہیں ہوگی یہ ان کا عقیدہ اور نظریہ ہے لیکن ایک مسلمان کا عقیدہ یہ ہے کہ بھائی یہ دنیا فانی ہے ختم ہونے والی ہے اور کل قیامت آئے گی اور اللہ تعالیٰ کے سامنے حساب کتاب کے لیے ہر ایک کو پیش ہونا ہوگا اور حساب کتاب دینا ہوگا ہم دنیا کے اندر جب رہ رہے ہیں تو ہم ریکارڈنگ یعنی ریکارڈر کی زندگی گزار رہے ہیں یہ سمجھ رہے کہ ہمارا ایک ایک عمل ریکارڈ ہو رہا ہے ہمارا دنیا کے اندر اچھا عمل ہو یا برا عمل ہو سب کا سب ریکارڈ ہو رہا ہے اور کل قیامت والے دن جب سامنے آئے گی نا وہ رین پوری ریکارڈنگ جو تھی تو اس وقت انسان حسرت کرے گا انسان حیرت کرے گا تعجب کرے گا کہ ما لی حاصل کتاب لا يغوضی صغیرو ولا قبیرو کہ بھائی یہ کیسا ریکارڈر ہے عجیب اس نے تو کوئی چھوٹی بات بھی نہیں چھوڑی کوئی بڑی بات بھی نہیں چھوڑی یعنی ہر چھوٹے سے چھوٹا عمل ریکارڈ ہو رہا ہے اور ہر بڑی سے بڑی گمراہی گناہ یہ غلطیاں یہ سب سب کیا ہو رہی ہیں ریکارڈ ہو رہی ہیں تو ہماری جو زندگی چل رہی ہے نا یہ ریکارڈر والی زندگی یاد رکھیے اگر دنیا کے اندر ہم دیکھیں کہ اگر کسی کو پتا چل جائے کہ ہماری باتیں ریکارڈ ہو رہی ہیں کوئی غلط کام کر رہا ہے کوئی غلط بات کر رہا ہے اور اسے پتہ چل جائے کہ بھائی یہاں کیمرے لگے ہوئے ہیں یہاں جو یہ باتیں ریکارڈ ہوتی ہیں تو آدمی کتنا محتاط ہوتا ہے ہوتا ہے نا کوئی ایسی ویسی بات نہیں کرے گا کہ بھائی کل کو پکڑ ہو جائے گی کل کو مشکلات ہو جائے گی تو اسی طریقے سے ہم جو دنیا کے اندر عمل کر رہے ہیں ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ بس ہم نے جو منہ سے بول دیا ہم نے جو کام کر لیا ہم نے جو خیانتیں کی ہیں بس وہ یوں ہی گزر گئی نہیں یاد رکھیے یہ سب کا سب ریکارڈ ہو رہا ہے یہ سب کا سب ہمارا ایک ایک عمل جو ہے وہ ریکارڈ ہو رہا ہے قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ حکم دیے تقوی اختیار کرو تقوی اختیار کرو اور پھر سورة طلاق کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہے اس کے کے اندر تقوی کے فائدے بیان کیے کہ دیکھو تقوی تم زندگی کے اندر لے کر آؤ گے تو یہ فائدے ہیں اس کے کیا فائدہ ہے یہ جائے اللہ ایک فائدہ کے بیان کیے کہ اللہ تعالیٰ نکلنے کی راہ نکالیں گے اس کے لیے مشکلات کے اندر گھرا ہوا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دیں گے تقوی اختیار کرو اور ایک فائدہ یہ بتایا یہ جا اللہ یوسرا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کیا ہے اس کے کاموں کے اندر آسانی فرما دیں گے اس کے کاموں کے اندر آسانی ہو جائے گی اگر اللہ تعالیٰ کا تقوا در خوف پیدا ہو جائے گی. اور اسی طریقے سے اور بھی بہت سارے فائدے اس صورت کے اندر تقوا کے بیان کیے ہیں ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَحْلَ الْقُرَوْا آمَنُوا وَتَّقَوْ لَفَدَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتِ اگر بستی والے جو ہے وہ تقوی اختیار کر لیں ایک ایمان لے آئیں اور دوسرا تقوی اختیار کر لیں تو ہم ان کے اوپر آسمانوں اور زمین کی برکتوں کو کھول دیں گے ہم آسمانوں اور زمین کی برکتوں کو کھول دیں گے یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور بات سے زیادہ سچی بات ہو کس کی سکتی ہے بھائی اللہ تعالیٰ خود قرآن کے اندر فرما رہے ہیں اور خود بتائیں گے اللہ کی بات سے زیادہ سچی بات ہو کی ہو کس کی سکتی ہے کس کی ہو سکتی ہے تو تقویٰ کے اتنے فائدے ہیں یعنی آپ بھی اعتبار سے بھی اور دنیاوی اعتبار سے بھی. تو تقویٰ عموماً یہاں جو آج جو موضوع ہے میرا وہ میں اس بات کی طرف توجہ دلانا نہیں ہے کہ بھائی تقویٰ اختیار کرو بلکہ تقویٰ کا جو مفہوم ہے اس کی کچھ تشریح کرنی ہے دیکھیں تقوی کا جو حاصل ہے نا حاصل وہ یہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ کاموں کا حکم دیا ہے اور کچھ کاموں سے ہمیں بچنے کا کہا ہے نماز ہے ہم پڑھتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے ہم کرتے ہیں روزہ ہے رکھتے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے زکوٰۃ ہے دیتے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے حج ہے اور جتنی نیکیاں ہیں جو ہم کر رہے ہیں عوامر اسے کہا جائے کہ امر یعنی حکم دینا کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کرنے کا کہا ہے کہ یہ کرو یعنی یہ بھی تقوا میں شامل ہے اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ ان سے بچنا ہے تم نے ان سے کیا ہے بچو یہ بھی کیا ہے تکوا کے اندر آئے گا اب عموماً ہمارے ہاں پہلے کام پر تو عمل ہوتا تھا بہت زیادہ الحمد للہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم نماز بھی پڑھ لیتے ہیں اور روزے بھی رکھ لیتے ہیں رمضان آتا ہے اور دیگر عبادات بھی اللہ تعالیٰ توفیق دیتے رہتے ہیں لیکن بچنا یعنی گناہوں سے بچنے کا اہتمام بہت کم ہوتا ہے یعنی گناہوں سے بچنے کا اہتمام وہ نظر نہیں آتا حالانکہ دیکھیے صحابۂ کرام علیہ وسلم کی زندگی دیکھیے کہ ان کی زندگی کے اندر یہ دونوں باتیں تھیں یعنی ایک طرف کرنے کے جو کام بتائے گئے وہ بھی کرتے تھے اور جن کاموں سے بچنے کا کہا گیا ان کاموں سے بچتے بھی تھے ان کاموں سے بچتے بھی تھے اب ہم نمازیں تو پڑھ رہے ہیں تسبیحات بھی ہو رہی ہیں اور ذکر اشکار بھی چل رہے ہیں لیکن ہم گناہوں سے تو بچ ہی رہے ہم گناہوں سے کیا ہے بچتے ہی نہیں ہیں اور گناہوں کا ہم ویسا اہتمام کرتے ہی نہیں ہیں اور اللہ باں فرمائے بعض مرتبہ تو یعنی گناہ کی ایسی لت پڑ جاتی ہے کہ آدمی کو اس بات کا احساس بھی نہیں ہوتا کہ یہ بھی کوئی دین کا حصہ ہے یعنی گناہوں سے بچنا یہ بھی کیا ہے بھلا کوئی نیند کا حصہ ہے یعنی ایسی یعنی کہ بعض لوگوں کو عادت کیا پڑ جاتی ہے گناہ کی کہ گناہ کیے بغیر لذت نہیں ہوتی گناہ کیے بغیر چین نہیں آتا وہ خیانت کیے بغیر ان کو چین نہیں آتا تو یہ کیا ہے یہ تکوا کا حاصل نہیں تکوا کا حاصل یہی ہے کہ آدمی جن کاموں کا اللہ نے حکم دیا ان کو کرے ان کو بجا لائے اور جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ یہ کام کرنے کے نہیں ہے ان سے کیا ہے اپنے آپ کو بچا ہے اور دیکھیے ویسے تو ایک بہت لمبی فہرست ہے بہت لمبی فیرست ہے کہ ہم کن کن گناہوں کے اندر بہت طویل فہرست ہے اور اس طویل فہرست کو اگر میں بیان کرنے لگ جاؤں تو شاید پوری بھی نہ ہو جائے پوری بھی نہ ہو سکے وہ آدمی بھی نہ ہو سکے اور ٹائم ختم ہو جائے گا ان میں سے ایک چیز جو بہت زیادہ آج کل معاشرے کے اندر پھیلی ہوئی ہے اس کی طرف تھوڑی یاد دہانی کروانی ہے اور وہ یہ ہے کہ استہزائے دین یعنی ہمارے معاشرے کے اندر استحزائے دین بہت زیادہ ہے استہزائے دین کا مطلب یہ کہ دین کا مذاق اڑانا یہ بہت تیزی کے ساتھ پھیلتا چلا جا رہا ہے دین کا مذاق اڑانا یعنی ایک تو یہ ہے نا کہ آدمی سمجھتا ہے کہ بھائی یہ گناہ کی بات ہے اور یہ غلط کام ہے یہ نہیں کرنا چاہیے تو یہ بھی بڑی بات ہے کہ آدمی کے ذہن دل کے اندر اس بات کا خیال آ جائے اور ایک یہ کہ آدمی اس کے ذہن کے اندر اس کے دل کے اندر یہ بات ہی نہیں آ رہی اور وہ بھی سمجھ رہے کہ یہ مولویوں کی باتیں ہیں اور یہ کچھ نہیں ہوتا یہ تو کر سکتے ہیں اور یہ استحزائے دین ہے یہ بڑی خطرناک ہے یعنی دین کا مذاق اڑانا یہ بہت خطرناک بات ہے اور اگر یہ بہت زیادہ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ بس اوقات توبہ کی توفیق بھی چھین لیتے ہیں قید کی کسی بات کا مذاق اڑانا اس کی ایک مثال ہے مثال کے طور پر ہمارے معاشرے کے اندر دیکھیے غیبت کتنی عام ہو گئی ہے نا غیبت کہ ہماری مجلسوں میں اگر تین چار آدمی اگر ہیں تو اس مجلس کی رونق غیبت صحیح ہے اس مجلس کی رونق غیبت ہے ہماری مجلسوں کی رونق ہے ایک عام عام معمول ہے عورتیں بیٹیائیں یا مرد بیٹیاں غیبت شروع ہو جائے گی دو آدمی بھی بیٹیاں مل کر تو پھر غیبت شروع ہو جاتی ہے اور اگر کسی سے یہ کہہ دیا جائے کہ بھائی یہ گناہ ہے اور یہ بچنا ہے تو وہ اسے یہ بڑا عجیب لگتا ہے اسے یہ بڑا عجیب لگتا ہے یعنی ہماری طبیعتیں ایسی بن گئی ہیں کہ ہم اسی بات کو لیں گے کہ جس کو ہماری طبیعت چاہے گی یعنی دین کی اسی بات کو لینا کہ جس کی ہماری طبیعت چاہے گی یہ بہت خطرناک بات ہے یعنی ہمارا دل چاہ رہا ہے یعنی چاہ رہا ہے ایک تو یہ نا کہ आदमी وہ کام کرے اور اس کام سے بچے کہ اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے پر یہ کہ आदमी اس کام سے نہیں بچ رہا کیونکہ دل نہیں چاہ رہا دل نہیں چاہ رہا کہ بھائی کیسے غیبت چھوڑوں کیسے جھوٹ چھوڑوں اور کیسے خیانت چھوڑوں اور کیسے دھوکے بازی چھوڑوں تو یہ اب غیبت یہ ہمارے ہاں کیا ہے ہماری غذا بن چکی ہے نا ہماری مجلسوں کی غذا ہے اور عام ہے اور اگر کوئی بچتا بچتا بھی ہے نا کوئی بچتا بھی ہے تو اسے اس پر حیرانگی کرتے ہیں اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے کبھی اسے صوفی کہہ کر جو اس کا استحجا کیا جا رہا ہوتا ہے اور کبھی اس کے اس کو جو ہے کسی اور عنوان کے ذریعے سے یعنی اس کی مختلف صورتیں ہیں یعنی دین کے مذاق اڑانے کی مختلف صورتیں اور شکلیں ہیں کہ کس طریقے سے یعنی دین کا جو ہے مذاق استحجا کیا جا رہا ہے اور پھر یہ بات بھی کہی جاتی ہے جو غیبت کے عادی ہو چکے ہیں اور جن کی زبانیں اس سے لت پت پڑی ہیں اور ان کی کوئی مجلس کوئی بول غیبت سے خالی نہیں ہوتے ہیں جب ان سے یہ بات کہی جائے تو کہتے ہیں کہ بھائی اس کے بغیر مزہ کیا آئے گا یعنی غیبت نہ کریں تو مزہ کیا آئے گا خالی خاموش بیٹھے رہیں کیا خالی خاموش بیٹھے رہیں تو بھائی دیکھیے جو لوگ غیبت سے بچتے ہیں نیک لوگ اللہ والے بزرگان دین کہ جو غیبت سے اپنے آپ کو کیا بچاتے ہیں کیا وہ بولتے نہیں ہیں کیا وہ گونگے بیٹھے رہتے ہیں نہیں وہ بھی بولتے ہیں وہ بھی ہنستے ہیں وہ بھی مسکراتے ہیں وہ بھی کیا ہے اچھی باتیں کرتے ہیں اور ایسی باتیں کرتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہوتی ہے غیبت کا پہلو نہیں ہوتا غیبت کا پہلو نہیں ہوتا تو لہذا اور یہ وہی بات ہے کہ جیسے لوگوں کے ساتھ ہم بیٹھیں گے نا تو ویسے ہی ہمارے اندر عابطے پیدا ہوں گے اگر ہم اللہ والوں کے ساتھ بیٹھیں گے نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے نیک لوگوں کی صحبت اختیار کریں گے تو ہمارے اندر خود بخود اچھے کام پیدا ہوتے چلے جائیں گے اور ہمارے اندر خود بخود یہ استحصال پیدا ہوگا کہ یار مجھے بھی نیک کام کرنا چاہیے مجھے بھی نیک بننا چاہیے اور مجھے بھی جو ہے یہ فلاں کام کرنا چاہیے اگر ہم کاروباری لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو ہمارا ذہن کاروباری بن جائے گا ہر وقت ہم یہی سوچیں گے کہ بھائی آگے کیا کر رہے ہیں کیا منصوبے بنائیں اگر ہم گانے بجانے والوں کے ساتھ بیٹھیں گے میوزک بچانے والوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو ہمارے دلوں کے اندر گانے کی لہریں دوڑیں گے اور ہمارا بھی دل چاہے گا کہ ہم بھی گائیں اور ڈانس ڈانس کریں اور ناچے کودیں تو جیسے لوگوں کے ساتھ ہماری صحبت رہے گی ویسے ہی ہمارے اندر خیالات پیدا ہوں گے تو تکوا دونوں چیزوں کا نام ہے تکوا خالی اس کا نام نہیں ہے کہ ہم نمازیں پڑھ لیں صرف روزے رکھ لیں اور یہ بھی اللہ کا فصل ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے رہے ہیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں لیکن تقویٰ کے دوسرے پہلو کی طرف کی توجہ کی ضرورت ہے اور وہ کہے کہ گناہوں سے بچنا گناہوں سے کہے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا یہ بھی تو ہے اب دیکھیے ہمارے ہاں ظلم کتنا ہے ظلم ظلم خالی اسے ہم سمجھتے ہیں جو دوسرا ہمارے اوپر ڈھا رہا ہو ہم اسے سمجھتے ہیں نا کہ کوئی دوسرا ہمارا حق دبا رہا ہو کوئی دوسرا ہمارے ساتھ ناانصافی کر رہا ہو لیکن ہم کتنے ظلم کر رہے ہیں ہم دوسرے کے ساتھ کتنا ظلم کر رہے ہیں اس کا ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا اور اسے ہم دین کا حصہ ہی نہیں سمجھتے کہ بھائی اس سے بھی بچنا ہے ہمارے یہاں دیکھیے ٹریفک کے قوانین کی کتنی مابندی ہوتی ہے چھوٹی چھوٹی چیزیں مثالیں ہیں پھر اس کے اندر روڈ روڈ کے بیچ کے اندر گاڑی کھڑی کر دی اور کتنے لوگوں کو اس سے کیا ہو رہی ہے تکلیف ہو رہی ہے لوگ کیسے نکل رہے ہیں چھلانگے مار مار کر نکل رہے ہیں گاڑی کی کھڑکیوں سے سنان یہ ہمار یہ مناظر ایسے ہیں جو ہم روزانہ دیکھتے رہتے ہیں آئے روز روڈوں کے اوپر دیکھتے رہتے ہیں ابھی دیکھیے چودہ اگست کے موقع کے اوپر لوگوں نے کیا کچھ نہیں کیا چودہ اگست کے موقع کے اوپر روڈ جام کیے گئے یا نہیں کیے گئے روڈ جام کر کے ریلیاں نکالی گئی روڈ جام کر کے پاکستان کے جھنڈے جو کیا ہے لے کر آئے گئے اور کیا ہے بیچ روڈ کے اندر کہ جس سے آنے جانے والوں کو کتنی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا یہ کیا ہے ظلم نہیں ہے کیا یہ بھی تو ظلم ہے یہ بھی ظلم ہے شوہر بیوی پر ظلم کر رہا ہے اسی طریقے سے اولاد ماں باپ کے ساتھ ظلم کر رہی ہے یعنی گھروں کے اندر ظلم کی کیفیت عام ہے